अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मोहम्मद इमरान एडवोकेट बात कर रहा हूँ। नाज़रीन, आज फिर हम बात करेंगे कि मुल्क में जो फिर आज इस्लामाबाद में और लाहौर में अफरा तफरी मची रही है, इमरान खान की अदालत में पेशी थी, इस मौजू पर बात करेंगे। नाज़रीन, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। ये वीडियोस जो हैं मुल्की हालात की और जो लीगल इश्यूज़ की वीडियोस हैं मेरे इस चैनल पे मौजूद हैं। तो ये 8-10 मिनट की जो वीडियो है ये आपके लिए मालूमात का बायस बनती है, तो चैनल लाजमी सब्सक्राइब किया करें। तो आज का जो दिन था बड़े शोर गुल से, आज जुमेरात का दिन था, बड़े शोर गुल से ये दिन शुरू हुआ। आज इमरान खान की जो पेशी थी इस्लामाबाद में, और बहुत अफवाहें गर्दिश कर रही थी कि आज इमरान खान की जान को भी ख़तरा है और इमरान खान को किसी नामालूम मुकदमे में गिरफ़्तार भी किया जा सकता है। तो इमरान खान ने इन सब बातों को मद्देनज़र रखते हुए सुबह एक वीडियो पैगाम भी जारी किया, और उसमें उन्होंने बरमला नाम लेकर ये बताया कि मेरी जान को अगर कुछ हुआ तो मुझे किससे ख़तरा है। इसी तरह मुराद सईद का नाम आता है। मुराद सईद को भी आजकल इसी तरह की धमकियां दी जा रही हैं, जबकि मुराद सईद के मतलब अदालत ने ये हुक्म दिया हुआ है कि उसको गिरफ़्तार ना किया जाए। जबकि आपको इस बात का तो बखूबी अंदाज़ा है कि आजकल अदालती अहकामात जो हैं उनको किस तरह उनकी बेतौकीरी की जाती है, उनको रद्दी की टोकरी में फेंक दिया जाता है। अदालती हुक्म को बिल्कुल हवा में उड़ा दिया जाता है। अब ये अदालतों पर मुनहसर है कि अदालतें जो हैं वो अपने जो ऑर्डर्स हैं उसको किस तरह इम्प्लीमेंट करवाएं। अब तो ये भी कहा जा रहा है हुकूमत की तरफ से कि हम जो रिटायर्ड जजेस हैं उनसे भी बाज़ पुरस करेंगे, और जो हाजिर सर्विस जज हैं उनसे भी बाज़ पुरस की जाएगी, और उनको पार्लिमान में बुलाया जाएगा, उनसे सवालात किए जाएंगे। हालांकि कानून इस चीज़ की बिल्कुल इजाज़त नहीं देता। नाज़रीन, इसमें अब जो पीडीएम और जो कुछ और ताकतें हैं उनको मुकम्मल मालूमात हासिल हैं कि अब अगर इलेक्शन हो जाते हैं तो पीडीएम की हुकूमत किसी सूरत में नहीं आ सकती। कोई ऐसी सूरत नहीं, बेशक वो जितनी मर्जी धांधली कर लें, लेकिन 90% जो अवामी हमायत है वो इमरान खान के साथ हासिल है। तो जब इतनी ज़्यादा अवाम की हमायत हासिल है तो कितने वोटों को वो आगे पीछे कर लेंगे। तो यकीनी तौर पर इमरान खान की हुकूमत आएगी, और ना इमरान खान ने एनआरओ पहले दिया था, ना ये अब जो इमरान खान से एनआरओ मांग रहे हैं, और ना जब ये उसकी हुकूमत आ जाएगी तो किसी सूरत में इमरान खान इनको एनआरओ नहीं देंगे। जो पीडीएम है उनको भी और जो दूसरी ताकतें हैं उनको भी, सबको अपने सर्वाइवल का पड़ा हुआ है, और वो किसी भी हद तक जाने को तैयार हैं इसमें। तो इनको जो है किसी भी सूरत में इमरान खान जो है वो इनकी जान नहीं छोड़ेगा, और जो जो कुछ इन्होंने किया है उसके ख़िलाफ़ इनके ख़िलाफ़ जो है वो मुकम्मल तहकीकात होंगी। इनसे लूटे हुए पैसे भी वापस लिए जाएंगे। इनको ख्वाबों में भी अब इमरान खान रात को नज़र आता है। तो उसमें इमरान खान की जो गिरफ्तारी है उसमें पहले माहौल ये बना रहे हैं जैसे अली अमीन गंडापुर को गिरफ्तार किया, उसकी ज़मानतें भी सारी हो चुकी हैं, लेकिन फिर पूरे पाकिस्तान का उसको चक्कर लगवा रहे हैं। उसके बाद मुराद सईद को अदालत ने भी कहा हुआ है कि उसको गिरफ्तार ना किया जाए, फिर भी उसकी गिरफ्तारी और उसकी जान को ख़तरा है। और जो परवेज़ इलाही के घर पे हुआ है वो सब आपके सामने है। परवेज़ इलाही लाहौर हाई कोर्ट में चले गए हैं, इसके ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की कार्रवाई चल रही है। उसमें बहुत सारे जो अफसरान जो उसके घर आए थे उन्होंने माफ़ीनामे भी अदालत में दाखिल करवाने के लिए कोशिश शुरू कर दी है, और उनमें से एक अफीसर जो सबसे आगे आगे था उसका माफ़ीनामा नहीं आया। नाजरीन, लाइट ऑफ हो गई है। आज फैसलाबाद में बहुत ज़्यादा आंधी तूफ़ान और बारिश आई है, इस वजह से आपको जो विजिबिलिटी है शायद उसमें थोड़ा सा प्रॉब्लम हो। तो चले आते हैं हम इसकी तरफ, अपने मौजू की तरफ। तो अदालतें अगर अब भी अपने हुक्म पर, अपनी बातों पर जो उन्होंने ऑर्डर्स दिए हैं अगर उन पर अमल ना करवा सकी, तो अगला जो इनका टारगेट है, जैसे मैं बता चुका हूं आपको कि वो तो बरमला कौमी असम्बली में भी इसका इजहार कर चुके हैं
جتنی تقریریں ہوئی ہیں، خواجہ آصف صاحب جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، انہوں نے تقریریں کی اور کہا کہ کابینہ کے سامنے جو ججز ہیں، جو کہ ایون کہ جو چیف جسٹس ہیں، ان کو بھی بلایا جائے اور ان سے باز پرس کی جائے کہ یہ ان کی مرضی کے جو فیصلے ہیں وہ کیوں نہیں دے رہے۔ وہ تو جج تو قانون کی حکمرانی اور جو قانون کہتا ہے اس کے مطابق چل رہے ہیں۔ ان کی کوشش تھی، جب عمران خان تھا تو اس کو کہتے تھے یہ جعلی مینڈیٹ پہ آیا ہے۔ اب اس نے جب اسمبلیاں تحلیل کی تھیں اس وقت، اس کے بعد اب جب عدالت ان کو الیکشن کی طرف جانے کا کہہ رہی ہے تو یہ پھر الیکشن سے بھاگ رہے ہیں۔ جیسے کہ میں بتا چکا ہوں کہ الیکشن ہونے کی صورت میں ان کو نظر آتا ہے کہ مکمل طور پر انہوں نے الیکشن سے آؤٹ ہو جانا ہے، اور عمران خان اگر اتنی اکثریت میں آ گیا اسمبلی میں تو پھر ان کا جو لوٹا ہوا مال ہے اور جو ان کے سہولت کار ہیں وہ کوئی بھی اس سے نہیں بچ سکیں گے، اور اس کے لیے جو ہے عمران خان کے ساتھ کسی بھی حد تک جانے کے لیے یہ تیار ہیں۔ اور جیسا کہ آج بھی بہت زیادہ افواہ تھی کہ عمران خان پر اٹیک بھی ہو سکتا ہے اور عمران خان پر کو گرفتار بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن عوام کی محبت اس قدر دیدنی ہے کہ عمران خان جب عدالت سے باہر نکلے تو جمع غفیر لوگوں کا تھا، اس کی گاڑی پر پھول نشاور کر رہے تھے، اور کچھ لوگوں کی محبت کا یہ عالم تھا کہ انہوں نے عمران خان کی گاڑی پہ ڈالروں کی بارش کر دی۔ مطلب محبت میں عمران خان کی لوگ اس حد تک جا چکے ہیں کہ اپنی جانیں قربان کرنے کو بھی تیار ہیں، اپنا مال بھی قربان کر رہے ہیں، اور وہاں پہ لوگوں کا ایک جمع غفیر تھا جو کہ عمران خان کے نعرے لگا رہے تھے، وزیر اعظم عمران خان کے کو جو ہیں وہ نعرے لگا رہے تھے۔ اب اس میں کل کا جو دن ہے وہ بہت بھاری ہے پھر جو حکومت کے لیے۔ کل بھی جمعے کا دن ہے اور کل دو کیسز ہیں ان کے۔ ایک تو اسپیکر سے تمام ریکارڈ مانگا ہے عدالت نے، اور دوسرا جو ہے پروسیجرل جو ان کے خلاف سپریم کورٹ کے خلاف انہوں نے پاس کیا تھا قانون، اس کے بارے میں تمام ریکارڈ جو ہے وہ عدالت نے منگوا لیا ہے۔ اب یہ پھنس جائیں گے، اس میں کوئی فرازق نہیں ہوگا، آفیشیل ریکارڈ ہوگا۔ اگر یہ دیتے ہیں تو پھر بھی یہ مرتے ہیں، اگر عدالت کو وہ ریکارڈ نہیں دیتے تو پھر بھی یہ توہین عدالت کے زمرے میں آتے ہیں۔ اور کل عدالت میں یہ تمام جماعتیں جو پیش ہوئی تھیں اکٹھے الیکشن کروانے کے لیے، اس کے بارے میں بھی عدالت اپنا فیصلہ دے گی، اور جو چیف جسٹس کو انہوں نے اس کے اختیارات چھیننے کی کوشش کی تھی اس بارے میں بھی عدالت جو ہے وہ ان سے باز پرس کرے گی اور ریکارڈ مانگے گی۔ آج تقریباً 9 کے قریب مقدمات تھے جس میں عمران خان کی ضمانتیں منظور ہوئی ہیں، اور دوسرا بھی کورٹ نے ایک آرڈر اور جو بڑا آرڈر کیا ہے کہ ان کے جو اتنے پولیٹیکلی مقدمات 140 کے قریب بنے ہوئے ہیں ان سب کو بھی اکٹھا کر کے اور ان کو نمٹایا جائے، اور جو ملک ہے وہ الیکشن کی طرف جائے اور ملک جو ہے وہ سٹیبل ہو۔ ناظرین، آج بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی انڈیا کے دورے پہ چلے گئے ہیں، جبکہ اگر یہی انڈیا کے وزیر خارجہ نے پاکستان آنا ہوتا تو وہ کبھی نہ آتے، اور ان کو بھی چاہیے تھا کہ اگر شامل ہی ہونا تھا تو ویڈیو لنک کے ذریعے یہ اس میں شامل ہو جاتے، لیکن بذات خود وہ انڈیا پہنچ گئے ہیں۔ تو صبح کا دن اینڈ پہ آ کے اس کو کنکلوڈ اس طرح کرتا ہوں کہ صبح کا دن جو ہے وہ پھر ان حکمرانوں پر باری ہے۔ عدالت میں جو کل 11:30 بجے سماعت ہوگی ان کے کیسز کی، اور اللہ کرے کہ عدالت کوئی ایسا آرڈر کر دے جس میں ملک میں ایک ہی دن الیکشن جو ہیں وہ ہو جائیں، اور ملک جس نہج پر پہنچ چکا ہے اس سے نکل کے ٹریک پر اترے۔ اکانومسٹ جو ہیں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر یہی حالات رہے تو اگلے سال کے مڈ تک ڈالر جو ہے 500 روپیہ کراس کر جائے گا، اور جو پیٹرول ہے وہ بھی جو ہے ڈبل کی فگر میں 500 پلس ہو جائے گا، اور گندم جو 4000 روپے
من کے حساب سے بک رہی ہے وہ بھی ڈبل 8-10 ہزار روپے من ہو جائے گی۔ تو ان ساری چیزوں سے پہلے، یہ ساری تباہی آنے سے پہلے، اللہ کرے کہ ان حکمرانوں کو بھی ہدایت آ جائے اور یہ مل بیٹھ کر کوئی ایسا فیصلہ کریں کہ ملک الیکشن کی طرف چلا جائے، اور عدالت بھی اپنے اختیارات کو استعمال کرتے ہوئے آرڈر پاس کرے۔ اگر یہ نہیں ان کے آرڈرز کی پیروی کرتے تو ان کو نااہل کرے، اور ایک ایسا آرڈر کرے کہ ملک میں ایک ہی دن تمام جو الیکشنز ہیں وہ ہو سکیں۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر لازمی کریں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ خدا حافظ۔